إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون قابل احترام حاضرین جمعہ سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں نازل فرمائی بعدہ درود و سلام ہو اس نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلوات ربی و سلامہ علیہ معزز حاضرین خطبہ حاجت کے بعد میں نے سورہ جمعہ کی ایک آیت کی آپ کے سامنے تلاوت کی جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ کہ ایمان والو ایمان والوں سے خطاب کرتے ہوئے اس سے پہلے والی آیت میں اللہ تعالیٰ نے نماز جمعہ کی حاضری کا حکم دیا اور اس آیت میں فرمایا کہ ایمان والو اذا قضیت الصلاۃ کہ جب نماز ختم ہو جائے فانتشروا فی الارض اللہ کی سرزمین میں پھیل جاؤ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ اللہ کا فضل اللہ کے رزق کی تلاش میں رہو وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا اور اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد رکھا کرو کثرت سے ذکر کیا کرو لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ نتیجے میں تمہیں کامیابی ملے گی
اس آیت پر ذرا سا غور کریں تو جہاں پر سورہ جمعہ میں اللہ تعالیٰ نے جمعہ کی حاضری کا حکم دیا ہے کہ جمعہ میں حاضر رہیں اور اس کے فوری بعد اللہ تعالیٰ نے اس بات کا ذکر کیا کہ دیکھو جب تم اللہ کا حق ادا کر دو جمعہ کی نماز پڑھ لو تو زمین میں پھیل جاؤ وابتغوا من فضل اللہ اور اللہ کی فضل کی تلاش میں نکل جاؤ. یعنی اس آیت میں اللہ تعالیٰ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اس دنیاوی زندگی میں انسان یا تو حقوق اللہ کی ادائیگی میں لگا ہوتا ہے یا حقوق العباد کی ادائیگی میں لگا ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ کی عبادت میں وہ لگا رہے اسی لیے اسے پیدا کیا گیا, یہی اس کی پیدائش کا مقصد ہے. اب چونکہ دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے اسے ساز و سامان کی ضرورت پڑتی ہے, اسے کئی قسم کی سہولتوں کے اپنے اپنے گھر والوں کے لیے مہیا کرنے کی ضرورت پڑتی ہے, تو اس حق کی ادائیگی, اس واجب کی ادائیگی کا اسے حکم دیا گیا کہ دیکھو نماز ختم ہو جائے تو اللہ کے رزق کی تلاش میں نکل پڑو. یعنی ایک مسلمان اس دنیاوی زندگی کو اپنے لیے ایک دارالعمل سمجھتا ہے, کام کی جگہ تصور کرتا ہے کہ جس میں یا تو اپنی آخرت کو سنوارے یا اپنی دنیا کو سنوارے, یا تو اپنی آخرت بنائے یا دنیا بنائے. جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی مختلف حدیثوں میں اس زندگی کو غنیمت جاننے سے متعلق الفاظ ہیں, فرمایا اغتنم خمسا قبل خمس فراغك قبل شغلك شبابك قبل حرمك, کہ اپنے بڑھاپے سے پہلے نوجوانی کو, نوجوانی کی نعمت کو نعمت سمجھو, غنیمت سمجھو, قبل اس کے کہ مشغول ہو جاؤ, کسی کام میں لگ جاؤ, کسی جگہ مصروف ہو جاؤ, اپنے اوقات کو غنیمت سمجھو, اپنی دنیا آخرت بنا لو, سنوار لو. تو ایک مسلمان کو چاہیے کہ اپنی زندگی کے اوقات یا تو اپنی آخرت کے سنوارنے میں لگائے یا اپنی دنیا کے بنانے میں لگائے. اور یہاں پر مزید ایک چیز میں بطور تنبیہ ذکر کر دوں کہ جہاں پر اللہ تعالیٰ نے دنیا میں پھیل جانے, زمین میں پھیل جانے, رزق کے تلاش کرنے کا حکم دیا ہے, تو وہاں پر اللہ تعالیٰ نے اپنے ذکر کا بھی حکم دیا, وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا, کہ اللہ تعالیٰ کو بکثرت یاد کرو, کیونکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ رزق کی تلاش تمہیں اللہ تعالیٰ سے, اللہ کے ذکر سے غافل کر دے, اللہ کے حقوق سے غافل کر دے. رزق تلاش کرتے ہوئے بھی, روزی روٹی کمانے کی کوشش کرتے ہوئے بھی, اپنی اپنی مصروفیتوں میں مصروف رہتے ہوئے بھی بندہ اللہ کو کبھی نہ بھولے, اللہ کو یاد رکھے, اسی پر بھروسہ رکھے, کیونکہ رزق لکھنے والا وہ ہے, رزق دینے والا وہ ہے. تو معزز حاضرین, ایک مسلمان کو اپنی زندگی کے اوقات یا تو اپنی آخرت کے سنوارنے میں لگانے چاہیے یا اپنی دنیا کے بنانے سنوارنے میں لگانے چاہیے. اس کا ہر وہ لمحہ, ہر وہ گھڑی جس سے نہ اس کی آخرت سنورے نہ اس کی دنیا بنے, یاد رکھیں یہ اس پر ایک وبال ہے, اس پر ایک بڑی آزمائش ہے جس کا اللہ تعالیٰ کے ہاں اسے جواب دینا پڑے گا. اللہ تعالیٰ نے ویسے تو ہم پہ ہزاروں نعمتیں کی ہیں, اللہ تعالیٰ نے صحت و تندرستی عطا کی, اللہ تعالیٰ نے عقل سلیم عطا کی, اللہ تعالیٰ نے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت عطا کی, اللہ تعالیٰ نے تندرست بدن عطا کیا,
اگر یہ بدن، اگر یہ صلاحیتیں، اگر یہ طاقتیں، اگر یہ نوجوانی کے اوقات اپنی دنیا یا اپنی آخرت کے سنوارنے میں نہ لگیں، تو یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کو ہر نعمت کا حساب و کتاب دینا پڑے گا۔ معزز حاضرین، اسلام وہ دین ہے جو انسان کو دنیا میں رہنے کا طریقہ سکھاتا ہے، زندگی گزارنے کی کیفیتیں بتاتا ہے، دن و رات کی مشغولیتیں اسے عطا کرتا ہے، اور وہ مسلمان یا وہ انسان جو اپنے اوقات سے نہ دنیا کو بنا سکے نہ آخرت کو سنوار سکے، یاد رکھیں اس کی وہ گھڑیاں قیامت کے دن اس کے لیے حسرت بنیں گی، افسوس کا باعث بنیں گی۔ مسجد حاضرین، انبیاء کرام سے متعلق اگر ہم غور کریں، دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی ذمہ داری عطا کی، اللہ تعالیٰ نے ان کے کاندھوں پر ایک بڑی امانت رکھی، لیکن اس کے باوجود وہ دنیا میں محنت کرتے، اپنے اپنے گھر والوں کے لیے کماتے، اپنے اوقات، اپنی جوانی، اپنی طاقت، اپنی صلاحیتوں کو ضائع نہیں کیا کرتے تھے۔ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ان داؤد نبی اللہ کان لا یاکل الا من عمل یده، کہ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کھاتے تو اپنی ہاتھ کی کمائی کھایا کرتے تھے۔ یہ انبیاء کی سنت ہے، یہ انبیاء کا طریقہ ہے کہ وہ محنت کریں، اپنی صلاحیتوں کا استعمال کریں اور کما کر کے کھائیں۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے وَعَلَّمْنَاهُ صَنْعَةَ لَبُوسٍ لَكُمْ، ہم نے داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو لوہے کے لباس بنانا سکھایا، وَعَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدِ، فرمایا ہم نے لوہے کو آپ کے لیے نرم کر دیا تھا۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو لیں، ان سے متعلق آتا ہے کہ انہوں نے تقریباً 10 سال خدمت کی، بکریاں چرائی، جب ان کی شادی کا مسئلہ تھا، جہاں پر شادی ہونی تھی، ان کی بیوی کے والد نے اس بات کی شرط لگائی کہ ہمارے ہاں آپ اجرت پر 8 یا 10 سال کام کریں گے، تو مکمل 10 سال موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے خدمت کی، بکریاں چرائیں۔ اور فرماتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہ اللہ نے جتنے انبیاء بھیجے، جتنے رسول بھیجے، سبوں نے بکریاں چرائی ہیں، بلکہ آخری نبی محمد رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق آتا ہے کہ خود آپ بھی بکریاں چرایا کرتے، کچھ قراریت پر، کچھ پیسوں کے بدلے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دوسروں کی بکریاں چرائی ہیں۔ اور جب نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے طوفان سے بچانا چاہا تو حکم دیا واصنع الفلک بأعیننا ووحینا، کہ ہمارے سامنے تم کشتی تیار کرو، کشتی بناؤ۔ تو معزز حاضرین، نبیوں سے متعلق یہ سنت ہے کہ انبیاء کرام اپنے ہاتھ کی کمائی کھایا کرتے تھے، وہی ہمارے صحابہ کرام سلف صالحین کا طریقہ رہا ہے کہ وہ اپنے ہاتھ کی گاڑی کمائی کھاتے، کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم ہے ان اطیب ما اکل الرجل من کسبہ، کہ سب سے پاک غذا اگر کوئی انسان کھاتا ہے تو اس کی اپنی کمائی ہے، اپنے ہاتھ کی محنت سے کھائے تو سب سے خالص، سب سے حلال اور سب سے پاک غذا وہ کھاتا ہے۔ فرماتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ما کسب الرجل کسبا اطیب من عمل یده، کہ کسی آدمی نے اپنی ہاتھ کی محنت سے زیادہ بہتر پاکیزہ اور کوئی کمی اور کوئی نہیں اور کوئی کمائی نہیں ہے۔
سب سے بہترین کمائی اگر کسی بندے کی ہے تو اس کے اپنے ہاتھ کی کمائی ہے، اس کی اپنی محنت کی حاصل کی ہوئی اجرت و مزدوری ہے۔ نبی کریم علیہ السلام کی بعثت سے پہلے، آپ کے نبی ہونے سے پہلے، آپ کی جو صفات تھی کہ جب اللہ کے نبی علیہ السلام پر سب سے پہلے وحی ہوئی، اللہ کے نبی پریشان ہو گئے، خدیجہ کے پاس پہنچے، واقعہ ذکر کیا، اپنے آپ پر خوف کا اظہار کیا، اللہ کے نبی کی بیوی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو تسلی دلاتے ہوئے جو آپ کی صفات بیان کی، جو آپ کی خوبیاں بیان کی، اس میں سے یہ بھی کہا تکسب المعدوم، کہ اے نبی آپ وہ ہیں جو دوسروں کو کما کر کے دیتے ہیں، اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں، اسلام بیکاری کو پسند نہیں کرتا، اسلام اپنی صلاحیتوں کو ضائع کرنے کو پسند نہیں کرتا۔ جس کو اللہ نے صلاحیتیں عطا کی ہو اپنی صلاحیتوں کو ضائع کرے، جس کو اللہ نے صحت و تندرستی عطا کی ہو صحت و تندرستی کو اپنے استعمال میں نہ لائے، جس کو اللہ نے قوت و طاقت بخشی ہو وہ اپنی قوت و طاقت کا جائز اور صحیح استعمال نہ کرے۔ یاد رکھیں، ایسے لوگوں کو اسلام اچھی نظر سے دیکھتا نہیں ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق آتا ہے کہ جب وہ کسی نوجوان کو دیکھتے تو آپ کو بڑا اچھا لگتا، آپ خوش ہو جاتے، اور جب پوچھتے کہ اس کی مشغولیت کیا ہے، یہ کرتا کیا ہے، اور پتا چلے کہ اس کی کوئی مشغولیت نہیں ہے، اس کی کوئی مصروفیت نہیں ہے، تو کہتے ہیں کہ وہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں سے گر جاتا، اس کا کوئی مقام کوئی مرتبہ نہیں ہوتا۔ معزز حاضرین، یہ تمام احادیث، انبیاء کی سنتیں ہمیں جس بات کا پتہ دیتی ہیں وہ یہی کہ ایک مسلمان یا تو اپنے نفع کی کوشش میں لگا رہے، اپنے فائدے کی کوشش میں لگا رہے، یا تو اس کا آخرت کا فائدہ ہو یا اس کی دنیا کا فائدہ ہو، یا اپنے نفع کی کوشش نہ کرے تو کسی اور کی مدد ضرور کر دے۔ نبی کریم علیہ السلام نے ایک حدیث میں معروف، بھلائی، نیکی، اس کے مختلف طریقے بتائے، بتاتے بتاتے نبی کریم علیہ السلام نے یہاں تک کہا کہ تعین صانعا او تصنع لاخرق، کہ تم اگر اپنے پاس کوئی مصروفیت نہ رکھتے ہو تو جاؤ جا کر کے کسی کاریگر کی مدد تو کر دو، کسی کام کرنے والے کا ہاتھ بٹا دو، یہ تمہارے حق میں صدقہ شمار ہوگا، یہ تمہارے حق میں معروف شمار ہوگا۔ او تصنع لاخرق، یا پھر اگر وہ بھی نہ کر سکتے ہو اور یہ سوچو کہ وہ اپنا کام کر لے گا تو میں کیوں کروں، تو اتنا تو کرو کہ جو اپنا کام صحیح سے نہ کر پاتے ہو ان کا ہاتھ بٹا دو، جو اپنا کام صحیح سے مکمل نہ کر پاتے ہو، معذور ہو، مجبور ہو، یا کوئی ڈیفیکٹ یا کمی ان کے اندر ہو، جا کر کے آگے اس کی مدد کر دو، یہ تمہارے حق میں معروف لکھا جائے گا۔ تو یہ حدیثیں ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ انسان اپنے اوقات، اپنی صلاحیتیں، اپنی جوانی کبھی ضائع نہ کرے، اس کا صحیح استعمال کرے، جو نفع خود نہ اٹھا سکتا ہو کم از کم کسی اور کے حوالے تو کر دے، کسی اور کو نفع تو پہنچا دے۔ بلکہ اس کی حد تو یہ ہے کہ نبی کریم علیہ السلام سے ایک روایت ہے، فرماتے ہیں اللہ کے نبی علیہ السلام، ان قامت الساعہ وبید احدکم فسیلہ فان استطاع ان لا یقع ان لا یقوم حتی یغرسہا فلیفعل، کہتے ہیں کہ اگر کسی انسان کو لگے کہ ابھی قیامت قائم ہونے والی ہے، دنیا ختم ہونے والی ہے، لگے کہ معاملہ ابھی ختم ہونے والا ہے، اس کی جان نکلنے والی ہے، وَبِيَدِ أَحْدِكُمْ فَسِيلَةً، اور اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا پودا ہے، تو کہتے ہیں اگر اس کی طاقت ہو تو مرنے سے پہلے، قیامت قائم ہونے سے پہلے، وہ اس کو زمین میں بو کے چلا جائے۔ اور جیسا آپ لوگوں کو پتا ہونا چاہیے کہ ہر انسان کی قیامت اس کی زندگی سے شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ قبر آخرت کی منزلوں میں سب سے پہلی منزل ہے۔ اگر کوئی مر بھی رہا ہو، اس کو اس کے اپنے فائدے کی امید بھی نہ ہو،
تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ وہ کچھ ایسا کر کے چلا جائے کیونکہ دوسرا اس سے فائدہ اٹھا لے۔ تو جو صلاحیت والے ہیں، جن کو اللہ نے حیثیتیں صلاحیتیں دی ہیں، جن کے اندر اللہ تعالیٰ نے مختلف قسم کی ایبلٹیز رکھی ہیں، وہ اپنی صلاحیتوں کا استعمال کریں، اپنی صلاحیتوں کو ضائع نہ کریں۔ بیکاری یاد رکھیں، مختلف قسم کے گناہ، مختلف قسم کے خرابیاں انسان کے اندر، معاشرے کے اندر پیدا کراتی ہیں۔ اور کبھی نوجوان، خاص طور پر نوجوان جو امت کا مستقبل ہوتا ہے، امت کی ریڑھ کی ہڈی کا مقام رکھتا ہے، یہ بیکار رہے، اپنے اوقات بیکار کرے، اپنے اوقات کو ضائع کرے، اپنی صلاحیتوں کو ضائع کرے، یاد رکھے یہ امت کی بربادی کی نشانی ہے۔ جس قوم کی، جس امت کے نوجوان بیکار رہیں، جس امت کے نوجوان غلط کاموں میں پڑ جائیں، جس امت کے نوجوان ان کاموں میں لگیں جو نہ ان کی آخرت بناتے ہوں نہ ان کی دنیا بناتے ہوں، یاد رکھیں وہ ان کی آخرت کے اور دنیا کے بگاڑنے کا سبب بنتے ہیں، وہ پوری امت کی ہلاکت و بربادی کا سبب بنا کرتے ہیں۔ معزز حاضرین، عام طور پر جتنے جرم، جتنے گناہ، جتنی چوریاں، ڈکیتیاں، یا جتنی قسم کی جرائم اس معاشرے میں جنم لینے لگے ہیں، ان تمام کا اگر خلاصہ دیکھیں یا ان تمام کے اسباب کو تلاش کریں تو اس میں سے ایک بڑا سبب نوجوانوں کی بیکاری ہے۔ اگر انسان مشغول نہ ہو، اس پر کوئی ذمہ داری نہ ہو، وہ اپنے کاندھوں پر کوئی کسی کی ذمہ داری نہ اٹھائے، اور اس کے پاس دین نہ ہو، عقل کا صحیح استعمال نہ ہو، تو یاد رکھے پورے معاشرے پر وہ نوجوان بوجھ بن جاتے ہیں۔ نوجوان امت کے لیے ایک ہلاکت کا باعث بن جاتے ہیں۔ جتنے گناہ ہو رہے ہیں بھی معاشرے میں، جتنے جرائم ہو رہے ہیں بھی اس معاشرے میں، اس میں جوانوں کا بڑا ہاتھ ہے، جوانوں کا بڑا ہاتھ ہے، ہر اعتبار سے آپ اس کو لیں۔ معزز حاضرین، ایک مسلمان جو اسلامی اخلاق، اسلامی اقدار کو جانتا ہو، اسلامی اخلاق کو سمجھتا ہو، وہ کبھی اپنے آپ کو ضائع نہیں کرے گا، کبھی اپنے آپ کو بیکار نہیں چھوڑے گا۔ یا تو اپنی آخرت کی فکر میں ہوگا، یا تو اپنی دنیا کے بنانے کے فکر میں ہوگا، اور دنیا بناتے بناتے کبھی اللہ کے ذکر، اللہ کے حقوق سے غافل نہیں ہوگا۔ صحابہ کی مثال میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس حدیث کو لیں، جس میں فرماتے ہیں کہ جب صحابہ نے ان کے تعلق سے کہا کہ ابو ہریرہ کو بہت حدیثیں یاد ہیں، جب لوگوں نے اعتراض کیا کہ ابو ہریرہ بہت حدیثیں بیان کرتے ہیں، تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے جو باتیں بیان کی اس پر ایک الگ اعتبار سے غور کرنے کی بھی اس میں موقع ہے۔ کہتے ہیں کہ ان اخوتی من المہاجرین کان یشغلہم الصفق بالاسواق، جتنے میرے مہاجرین بھائی تھے وہ مہاجرین لوگ بازاروں میں، تجارتوں میں مشغول رہا کرتے تھے۔ وَإِنَّ إِخْوَتِ مِنَ الْأَنصَارِ كَانَ يَشْغَلُ عَمَلُ أَمْوَالِهِمْ، اور جہاں تک میرے انصاری بھائی تھے وہ اپنی اپنی کھیتیوں میں لگے ہوئے تھے، وہ اپنی اپنی کھیتیوں میں مصروف تھے۔ یہ دو جملے ہمیں صحابہ کی زندگی کی عکاسی دکھاتے ہیں، صحابہ کی زندگی کا ایک صورت ہمارے سامنے رکھتے ہیں کہ صحابہ کیا کیا کرتے تھے۔ صحابہ بیکار نہیں تھے، اپنی دنیا بیچ کر کے کماتے نہیں تھے، محنت کرتے، مزدوری کرتے، تجارتیں کرتے، اور کر کے اپنی دنیا کو بنانے، اپنے انتظامات کرنے، حقوق العباد کے ادا کرنے کی کوششیں کیا کرتے تھے۔ مہاجرین مشغول ہوتے بازاروں میں، تجارتوں میں رہتے، انصار اپنے کھیتوں میں، اپنے باغات میں ہوتے۔ بہرحال ہر کوئی اپنی کسی ایسی مشغولیت میں ہے جو اس کی دنیا اور آخرت سنوارنے میں لگا ہے۔ اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے کہ میں نے دنیا میں اپنی تجارتیں نہیں رکھی، میرا شغف حدیث کی طرف بہت تھا، اللہ کے نبی سے بڑی محبت تھی، حدیثوں کے جمع کرنے کا بڑا شوق تھا، جس کی گواہی خود اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دی۔ ایک مرتبہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے اللہ کے نبی سے کوئی سوال کیا، اللہ کے نبی نے کہا کہ ابو ہریرہ، مجھے پتا تھا کہ تمہارے علاوہ کوئی اور یہ سوال نہیں کرے گا، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ حدیث کی حرص تمہارے اندر جتنی ہے
وہی حرص تمہیں آمادہ کرے گی کہ ایسا سوال کرو. تو مسجد حاضرین یا تو علم کے پیچھے لگے رہیں, علم جو آپ کو دنیا بنا, آپ کی دنیا بناتا ہے, آپ کی آخرت بناتا ہے, آپ کی آخرتوں کو سنوارتا ہے, آپ کو اللہ سے قریب کرتا ہے, یا پھر آپ دنیا میں لگے رہیں اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرنے کی کوشش کریں, اپنے حقوق کو ادا کرنے کی کوشش کریں. اس کے علاوہ بیکاری کے اوقات کا اسلام میں کوئی تعلق نہیں ہے, اسلام میں کوئی جگہ نہیں ہے. معزز حاضرین علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ سے متعلق آتا ہے کہ انہوں نے اپنی شادی کی تیاری ایسے کی کہ ان کے پاس دو اونٹنیاں تھیں, انہوں نے ایک سونار سے بات کر لی کہ جائیں گے جا کر کے گھاس خرید کے لائیں گے, جو سونار استعمال کرتے ہیں لا کر کے کمائیں گے, کما کر کے اپنی شادی کی تیاری کریں گے, مہر کی تیاری کریں گے. اس پر وہ محنت کیا کرتے تھے. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ جب مدینہ پہنچے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی ایک انصاری کے ساتھ بھائی چارگی کروا دی. انصاری نے اپنا سب مال پیش کر دیا, کہا کہ میرا سب کچھ ہے, اس کا تم آدھا آدھا کر لو. یہاں تک کہ کہا کہ میری بیوی بھی ہے, دو ہیں, اگر ایک کو پسند کر لو تو میں اسے طلاق دوں, تم اس سے شادی بھی کر لو. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ محنتی صحابہ تھے, یہ اپنے ہاتھ کی محنت کی کمائی کی حقیقت کو جانتے تھے. انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ تمہارے مال میں برکت دے, مجھے راستہ بتاؤ, بتاؤ کہ بازار کہاں لگتے ہیں, کیسے بازار میں کیا کیا جاتا ہے. بازار آنے جانے لگے, کچھ ہی دن گزرے تھے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان پر کچھ ایسے آثار دیکھے جو نئے شادی شدہ آدمی کے ہوتے. پوچھا کیا مسئلہ ہے, کہنے لگے میں نے شادی کر لی ہے. معزز حاضرین انسان محنت کرے, مزدوری کرے اور اپنے ہاتھ کی کمائی کھانے کی کوشش کرے, یاد رکھے سب سے خالص سب سے حلال یہ ہے کہ انسان اپنی ہاتھ کی کمائی کھائے. کب تک وہ اپنے آپ کو اپنے والدین کی ذمہ داری میں رکھے, کب تک وہ دوسروں پر بوجھ بنا رہے, کب تک وہ معاشرے پر بوجھ بنا رہے. معزز حاضرین انبیاء کو اسی بات کا حکم ملا تھا, تمام صالحین کو اسی بات کا حکم ملا تھا کہ وہ اپنے ہاتھ کی کمائی کھائیں, محنت کر کے کھائیں, اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر کے جتنے انبیاء پیچھے کی طرف آپ چلے جائیں تمام کی یہی سنت رہی ہے. سفیان ثوری رحمہ اللہ کہا کرتے تھے علیک بعمل الابطال, تم مایا ناز لوگوں کی طرح کام کرو. کیا کام ہوتے ہیں ان کے؟ الکسب الحلال والانفاق على العیال, حلال کمائیں اور گھر والوں پر خرچ کریں, یہ بڑے بڑے مایا ناز لوگوں کا کام ہے, یہ بڑے بڑے منصب و عہدوں والے بڑے بڑے مرتبے والوں کا کام ہے. الکسب الحلال والانفاق على العیال, کہ حلال کمائیں اور اپنے گھر والوں پر اس کو خرچ کریں. تو معزز حاضرین میں تمام سے اس بات کی گزارش کرتا ہوں, خصوصاً نوجوانوں سے, کیوں اپنی نوجوانی کے اوقات کو, اپنے صلاحیت کے اوقات کو ضائع نہ کریں. اللہ نے ہر ایک کو کوئی نہ کوئی صلاحیت ضرور دی ہے. آج کل بڑی ترقی والا زمانہ ہے, ہم نے بہت سی چیزیں دیکھی ہوں گی کہ جس کو سننے اور بولنے نہیں آتا وہ اپنی کمائی کھا کر کے کھاتے ہیں, جن کو اللہ نے ہاتھوں سے معذور رکھا ہے اپنے پیروں سے کما کے کھاتے ہیں, جن کو اللہ نے آنکھوں سے معذور رکھا ہے انہوں نے اپنی کمائی کے کوئی نہ کوئی اور راستے اختیار کر لیے ہیں. اب جن کو اللہ نے تمام اعضاء عطا کیے, تندرستی عطا کی, صحت مند بدن عطا کیا, اور اگر وہ اپنے اس بدن کا صحیح استعمال نہ کریں, اپنی صلاحیتوں کا صحیح استعمال نہ کریں, اپنی طاقت و قوت کا صحیح استعمال نہ کریں, تو یاد رکھیں اللہ کے پاس بڑی سخت پکڑ ہے. اس پکڑ سے پہلے اپنی دنیا برباد کریں گے, معاشرے کے بگاڑ کا سبب بنیں گے, معاشرے میں جرائم کا سبب بنیں گے, اس کے بعد وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں بھی اللہ کی نظروں سے گر جائیں گے, اللہ کے ہاں آخرت میں ان کا نہ کوئی مقام و مرتبہ ہوگا, اپنی آخرت برباد کرنے والے بنیں گے. تو معزز حاضرین حلال کمائی, اپنے ہاتھ کی کمائی, یاد رکھیں سب سے افضل سب سے پاکیزہ سب سے بہترین کمائی ہے, کہ بندہ خود جائے محنت کرے, کسی اور کی نہیں بلکہ اپنی کمائی کھائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی صلاحیتوں کو اپنی طاقتوں کو صحیح طور پر حلال جگہ لگانے اور اپنے آپ
آپ کو صحیح حلال کمائی میں مشغول رکھنے، حلال کاموں میں لگائے رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. معزز حاضرین، کوئی انسان، کوئی مسلمان کسی محنت مزدوری کر کے کھانے والے آدمی کو کبھی حقیر نہ سمجھے، چاہے وہ راستوں کی صفائی ہو، چاہے وہ بیت الخلاء کی صفائی ہو، چاہے وہ جوتوں کی پالش ہو، جوتوں کو سدھارنا ہو، چاہے وہ معاشرے میں جتنا کم تصور کیا جانے والا کام کیوں نہ ہو، کبھی کوئی انسان کسی کو حقیر تصور نہ کرے. اس کی فضیلت میں صرف اتنا کافی ہے جو اپنی ہاتھ کی کمائی کھانے والا ہے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ انسان جتنے حلال کھاتا ہے ان حلالوں میں سب سے پاکیزہ حلال اس کے اپنے ہاتھ کی کمائی ہے. معزز حاضرین، یہ بڑی غلط بات ہے، غیر اسلامی اخلاق ہیں کہ کوئی بندہ کسی محنت مزدوری کرنے والے کو حقیر جانے، اس کی عزت میں کمی کرے، اس کے ساتھ برا برتاؤ کرے، اس کے ساتھ غلط قسم کی بات کرے. یہ یاد رکھے اخلاق اسلامیہ کے خلاف ہے. اس کی میں ایک مثال صرف آپ کے سامنے پیش کر دوں. معزز حاضرین، روایت میں آتا ہے، صحیح بخاری وغیرہ کی روایت ہے، کہ ایک عورت تھی جو مسجد کو جھاڑو لگایا کرتی تھی، اس کا انتقال ہو گیا. صحابہ نے جیسے تیسے اس کا انتظام کیا، رات و رات جا کر کے اسے دفن کر دیا، اللہ کے نبی کو بھی اطلاع نہ دی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب اسے گم پایا، جب نہیں دیکھا تو پوچھا کہ کیا مسئلہ ہے، کیا بات ہے؟ کہا کہ اس کا انتقال ہو گیا. اسے کیا کیا، ہم نے دفن کر دیا. فرمایا اپنے افلا کنتم آدمتمونی، تم نے مجھے اطلاع کیوں نہیں دی اس کی، تو مجھے بتا دیتے، مجھے بھی اطلاع دیتے. پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ دلونی علی قبری، مجھے اس کی قبر پہ لے چلو، مجھے اس کی قبر پہ لے چلو. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام قبرستان گئے، جا کر کے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے قبر پہ نماز جنازہ ادا کی، اس کے حق میں آپ نے دعا کی. اس کو آپ اس اعتبار سے دیکھیں کہ ایک معمولی سا انسان جو معمولی محنت و مزدوری کر کے پاکی صفائی کا کام کیا کرتا تھا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی مقدار کو، اس کے مقام کو کتنا اونچا کیا، اس کے مقام کو کتنا بلند کیا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بذات خود اس کی حالات دریافت کرتے ہیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کے ان کو نہ بتانے پر ان کو ڈانٹتے ہیں، بذات خود قبرستان جاتے ہیں، جا کر کے اس کے حق میں دعائے مغفرت کراتے ہیں. اس سے بڑا اور کیا مقام چاہیے؟ معزز حاضرین، ہم میں سے ہر کوئی اس بات کا یقیناً خواہش مند ہوگا کہ اللہ کے نبی کی سفارش اسے نصیب ہو جائے، اللہ کے نبی اس کے حق میں سفارش کر دیں. یہ ہر کسی کی دلی خواہش ہوتی ہے، ہر کسی کی تمنا ہوتی ہے کہ اللہ کے نبی کی سفارش اسے مل جائے. لیکن یہاں دیکھیں، ایک معمولی کام کرنے والی عورت، پاکی صفائی کرنے والی عورت، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام خود چل کے اس کی خبر کو جائیں، جا کر کے اس کے لیے دعائیں مغفرت کریں. اس کے جو مختلف اسباب ہیں، اس میں سے ایک بڑا سبب اس کی مشغولیت، اس کی پاکی صفائی کا کام کرنا، اس کا اپنے آپ کو مشغول رکھنا. معزز حاضرین، کبھی کوئی بندہ کسی کو حقیر نہ سمجھے. اور تھوڑا سا غور کریں کہ اگر ان پاکی صفائی کرنے والوں کا ایک اعتبار سے ہم پر احسان نہ ہوتا تو پاکی صفائی کہاں ہوتی؟ ہماری اپنی روڈوں پہ، ہمارے اپنے گھروں میں، ہمارے اپنے محلوں میں، ہمارے اپنے شہروں میں، یہی جو معمولی قسم کے لوگ ہیں جو صفائی پر لگے ہیں، یہ اپنی حلال کمائی میں لگے ہیں، یہ اپنی حلال کمائی میں لگے ہیں. اور کوئی بندہ کسی پیشے کو جو حلال طریقے سے ہو،
جس میں حلال کمائی ملتے ہو کبھی کسی پیشے کو حقیر نہ سمجھے جب تک کہ وہ حلال ہے. ہاں اگر حرام ہے تو شریعت روکتی ہے ان کاموں سے, شریعت منع کرتی ہے ان کاموں سے. اور کبھی کوئی بندہ کسی پیشے کو حقیر نہ جانے. میں ایک اور مثال دیتا ہوں, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بعض اوقات اپنے صحابہ کو بتاتے کہ جس کسی کے پاس کچھ ہے تو صدقہ کر دو, اللہ کے راہ میں خرچ کر دو, جن کے پاس ہوتا خرچ کرتے. بس صحابہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہوتا, ہمارے پاس کچھ نہیں ہوتا, ہم دوڑے دوڑے بازار جاتے, بازار جا کر ہم مالی کا کام کرتے, لوگوں کا سامان اٹھاتے, لوگوں کا سامان اٹھا کر کچھ کماتے, لا کر کے اس کو صدقہ کر دیا کرتے تھے. غور کرنے کا مقام ہے کہ لوگوں نے کسی بھی قسم کی مزدوری کو حقیر نہیں سمجھا تاکہ اللہ کے راستے میں خرچ کیا جائے. جو آدمی ماہانہ 1 لاکھ کما سکتا ہو, ماہانہ 10 لاکھ کما سکتا ہو, کما کر کے اپنے بیوی بچوں میں بھی خرچ کر دے, اپنے رشتہ داروں پر خرچ کر دے, یا اپنے آپ میں بھی خرچ کرے, وہ اس کے حق میں صدقہ شمار ہوگا, وہ اس کے حق میں صدقہ شمار ہوگا. اب بجائے اس کے کہ اس کی صلاحیت 1 لاکھ کمانے کی ہے, وہ 50,000 پہ خاموش ہو کے بیٹھ جائے. جس کو اللہ نے صلاحیت 5 لاکھ کمانے کی دی ہو, وہ 1-2 لاکھ پر قناعت پسندی کر لے. اسلام یہ تعلیم نہیں دیتا ہے. صحابہ جاتے جا کر کما کر لا کے خرچ کیا کرتے. اللہ نے صلاحیتیں دی ہیں, کمائیں, دنیا جمع کریں, اللہ کے راستے میں خرچ کریں. کیونکہ دنیا میں 2 لوگ ہیں جو قابل رشک ہیں, ایک وہ عالم جس کو اللہ نے علم دیا ہو, لوگوں میں علم خرچ کرے, خود عمل کرے, اور دوسرا وہ مالدار جس کو اللہ نے مال دیا ہو اور مال کو حلال طریقے سے خرچ کرنے کی توفیق دی ہو. قابل رشک ہے وہ انسان جس کو اللہ نے حیثیت دی ہو اور وہ اپنی صلاحیتوں سے کمائے, اللہ کے راستے میں بھی خرچ کرے, اپنے بیوی بچوں پر بھی خرچ کرے, اور اپنے آپ کو بے نیاز رکھے, حلال کمائی کے ذریعے پاکیزہ کمائی کھانے کی کوشش کرے. تو یاد رکھیں, بڑی خوبیوں میں سے ایک خوبی ہے, بڑی نیکیوں میں سے ایک نیکی ہے. تو افسوس ہے ان نوجوانوں پر, یا ان ذمہ داروں پر, یا ان لوگوں پر جو اپنی صلاحیتوں کو, اپنے اوقات کو, اپنی عمر کو ضائع کرتے ہیں. اور یہ زمانہ عام طور پر یاد رکھیں ایک ایسی تیزی کے زمانے میں ہے کہ جس میں سال مہینے کی طرح, مہینے دنوں ہفتوں کی طرح نکلنے لگے ہیں. ہر کوئی اس کو محسوس کرنے لگا ہے کہ ابھی ہم نے جمعہ پڑھی تھی, اتر کے کچھ آئے تھے, کچھ وقت گزرا تھا, ایک اور جمعہ گئی. ابھی ہم نے ویکینڈ گزارا تھا, کچھ ہی دن گزرے, ایک اور ویکینڈ آ گیا. اتنی تیزی سے عمر نکلتی جا رہی ہے اور فتنے اتنی تیزی سے آتے جا رہے ہیں, آزمائشیں اتنی تیزی سے بڑھتی جا رہی ہیں کہ جتنا جلدی ہم نے اپنا محاسبہ کیا, ہم نے اپنا استدراک کیا, ہم نے اپنے آپ کی اصلاح کی, کامیابیاں مل سکتی ہیں, خیر مل سکتا ہے. اور اگر ہم نے اسی غفلت کا اپنے آپ کو شکار بنائے رکھا تو یاد رکھیں عمر ایسے ہی ڈھلتی چھاؤں کی طرح نکل جائے گی اور ہمارے ہاتھ کچھ نہیں رہے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی صلاحیتوں کو, اپنی طاقتوں کو, اپنے اوقات کو رب ذوالجلال اپنی رضامندی والے کاموں میں صرف کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی بیکاری سے, ہر قسم کی سستیوں سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے, کاہلیوں سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہر ایک کو خیر کے کام کرنے کی توفیق دے, اور اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے صحیح معنوں میں ہمیں مسلمان بنا کر کے زندہ رکھے, اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے, سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے, اور جب تک زندہ رکھے ہر قسم کے فتنوں سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت کرتے ہوئے زندہ رکھے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. سبحان ربی رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.